لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله نعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين وهو أرحم الراحمين في موضع العفو والرحمة وأشد المعاقبين في الشدة والنقمة ثم الصلاة والسلام والتحية والكرام على رسوله البشير النذير السراج المنير مولانا ومولى الثقلين جد الحسنين أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد ألا سيما بقية الله في العالمين أرواح العالمين له الفدا أما بعد قال الله الحكيم في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون درود بيجي محمد وعلى محمد حضرت محترم جب محمد والے محمد پر درود بھیجا جائے تو اس کے لیے ادب یہ بتایا گیا کہ اب آواز بلند درود بھیجا جائے شکریہ حضرت محترم شب 21 رمضان شب شہادت مولا متقیان امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام آج کی رات ایک انتہائی غم و اندوہ کی رات ہے آج کی رات افضل الاوصیاء کی شہادت کی رات ہے آج کی رات جناب حسنین کی یتیمی کی رات ہے جناب زینب کے بابا کے بچھڑنے کی رات عزیزوں امام علی علیہ السلام وہ عظیم امام ہیں کہ اگرچہ کربلا کے اندر جتنے مصائب انسان تصور کر سکتا ہے وہ کربلا کے اندر پیش آئے کربلا میں بہت کچھ اہل بیت کے اوپر مصیبتیں آئیں لیکن اصبر و صابرین کا جو لقب دیا گیا وہ امام علی علیہ السلام کو دیا گیا اصبر و صابرین اصبر سپرلیٹو ڈگری ہے یعنی سب سے زیادہ صبر کرنے والا یہ سب سے زیادہ صبر کرنے والا کس میں جو صبر کرنے والے ہوں اصبر الصابرین جیسے ہم پڑھتے ہیں کہتے ہیں ارحم الراحمین رحم کرنے والوں میں سب سے زیادہ رحم کرنے والا اسی طرح امام علی کو کہا گیا اصبر الصابرین صبر کرنے والوں میں سب سے زیادہ صبر کرنے والے تھے جس کے ہاتھوں میں قوت ہو طاقت ہو ہاتھوں میں ذوالفقار ہو اس کے سامنے اس کے گھر والوں کو زد و کوب کیا جائے اور وہ تحمل کر لے یہ صبر کی اعلیٰ ترین مثال ہے آج کی رات اس کی شہادت کی رات ہے کہ جس نے دنیا کو خداوند عالم سے مناجات کا طریقہ سکھایا آج کی رات اس کی شہادت کی رات ہے کہ جس کی ولایت کے اعلان کے بعد خداوند عالم نے دین اسلام کو اپنی پسندیدگی کی سند عطا کی آج کی رات بہت عظیم رات ہے اور یہ شب قدر کی دوسری رات بھی ہے اور آج کی رات بھی انشاءاللہ آپ اور ہم اعمال انجام دیں گے اور اس میں اہل بیت کے ذریعے سے خداوند عالم کی بارگاہ میں جائیں گے ہمارا جو موضوع ان دو دنوں سے جاری ہے کہ آج اس کا تیسرا اور آخری دن ہے وہ ولایت کے عنوان سے ہے کہ ولایت حق اور ولایت باطل ولایت حق کے اثرات ولایت باطل کے اثرات اس عنوان سے ہمارا آج تیسرا دن ہے
عزیزو آپ کے سامنے گزشتہ دو دنوں میں بیان ہوا کہ خداوند عالم ولی ہے مومنوں کا، سرپرست ہے خدا مومنوں کا، ہر چیز خداوند عالم کے اختیار کے اندر ہے، کائنات کا ہر نظام خداوند عالم کے ارادے سے فیصلے سے چلتا ہے۔ ہمارا آپ جو ایک رکعت سے دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہوتے ہیں، بظاہر یہ عمل ہمارا ہوتا ہے، لیکن اس کے لیے بھی ہم پڑھتے ہیں بحول اللہ وقوته اقوم واقعد، بحول اللہ اللہ کے ارادے سے، وقوته ہی اسی کی قدرت طاقت سے، اسی کی قوت سے، اقوم میں کھڑا ہو رہا ہوں، واقعد اور بیٹھتا ہوں، یعنی میرا یہ اٹھنا بیٹھنا بھی خداوند عالم کے ارادے اور اختیار سے باہر نہیں ہے، میرا یہ ہاتھ ہلانا بھی اپنی مرضی سے نہیں ہے، ہر شے پر خدا کی ولایت ہے، ہر شے خداوند عالم کی سرپرستی کے اندر ہے، لیکن ایک خصوصی ولایت ہے جس کو خدا نے کہا کہ اللہ ولی الذین آمنوا، خدا سرپرست ہے فقط ان کا جو صاحبان ایمان ہیں۔ اب اگر کوئی چیز خدا کی سرپرستی میں آ جائے، سرپرستی یعنی خدا کی مرضی، خدا کی منشا، خدا کی مشیت کے مطابق اپنے عمل کو ڈھال لے، تو وہ اپنے کمال تک پہنچ جاتی ہے۔ اب آپ توجہ کیجئے گا کہ انسانوں کو خداوند عالم نے اختیار دیا، اسی اختیار سے انسان کو کہا کہ اللہ کی سرپرستی کے اندر آؤ، اسی اختیار کے ساتھ کہا کہ خداوند عالم کی ولایت کو قبول کرو، ایمان لاؤ گے تو اللہ کی ولایت میں آؤ گے، جس لمحہ ایمان رخصت ہوا اس دن اللہ کی ولایت سے باہر چلے گئے۔ اب جو چیز بھی اللہ کی رضا کے مطابق، اللہ کے بنائے ہوئے نظم و نظام کے مطابق چل رہی ہے، وہ اپنے کمال تک پہنچتی ہے۔ مثال علماء نے اس کی اس طرح سے دی کہ ایک بیج ہے، آپ اس بیج کو زمین میں ڈالتے ہیں، یہ بیج اپنی مرضی سے کچھ نہیں کرتا، جو امر الہی ہوتا ہے اس کے تابع ہوتا ہے، لہذا امر الہی کے تحت یہ بیج اپنی جڑ زمین کے اندر پھیلانا شروع کرتا ہے، اس کے بعد کونپل بن کے باہر نکلتا ہے، اپنا سر باہر نکالتا ہے، اس کے بعد ایک پودے میں تبدیل ہوتا ہے، اس کا اپنا ارادہ اور اختیار کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ جو خداوند عالم نے اس بیج کے لیے نظام بنایا ہے، یہ اس نظام پر چل رہا ہے، یعنی خدا کی سرپرستی، خدا کی ولایت کے سائے میں اپنی زندگی، اپنے عمل کو جاری رکھے ہوئے ہے، جو اس کی طبیعت خدا نے بنائی اس طبیعت سے ہٹتا نہیں ہے۔ نتیجے میں کیا ہوتا ہے، پودے میں تبدیل ہوتا ہے، پودے کے بعد درخت میں تبدیل ہوتا ہے، درخت میں تبدیل ہونے کے بعد اس پر پتے آتے ہیں، اور اس کے بعد اس کا کمال، اس کا پھل ہے جو اس کے اوپر لگ جاتا ہے۔ جب ایک بیج اپنے پھل تک پہنچ جائے، ایک بیج سے سفر طے کرتا ہوا وہ وہاں تک پہنچے کہ اس کا پھل نمودار ہو جائے، تو کہا جاتا ہے کہ یہ درخت اپنے کمال پر پہنچ گیا، اس نے اپنے کمال کا راستہ طے کر لیا۔ کائنات کی جتنی چیزیں، اسی طرح سمندر کے اندر وہ صدف کے جس کے اندر موتی پرورش پاتا ہے، وہ خدا کے امر کا تابع ہے، چونکہ خدا کے امر کے تابع ہے، لہذا صدف کے اندر آنے والا ایک قطرہ قیمتی موتی میں تبدیل ہو جاتا ہے۔ اسی طرح کوئلے کی کان میں پڑا ہوا ایک پتھر، کوئلہ کے جو نظام الہی کے تحت زندگی گزار رہا ہے، خدا کے نظام کے سامنے اپنی کوئی مرضی اور اپنی کوئی منشا پر عمل نہیں کرتا، نتیجہ کیا ہوتا ہے، خدا فیصلہ کرتا ہے، انہی میں سے کوئی چھ الماس میں تبدیل ہو جاتی ہے۔ یہ تمام کائنات کے اندر جو کمالات آپ کو نظر آتے ہیں، یہ اس وجہ سے کہ خداوند عالم کے بنائے ہوئے نظام پر چل رہے ہیں۔ جس چیز نے بھی خدا کے بنائے ہوئے نظام پر چلنا شروع کر دیا، اس چیز نے اپنا کمال حاصل کر لیا۔ انسان فقط وہ مخلوق ہے کہ جس کو خداوند عالم نے اختیار دے دیا۔ انسان کو بنانے کے بعد خداوند عالم نے کہا فَأَلْحَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا، ہم نے انسان کو بنا دیا، اس کو اختیار دے دیا، اس کے اوپر نیکی اور برائی دونوں کا الہام کر دیا۔ اب یہ انسان کی مرضی ہے کس راستے کو اختیار کرتا ہے، چاہے تو ایمان لے کر خدا کی ولایت کے سائے میں زندگی گزارے، اور چاہے تو ایمان نہ لائے اور خدا کی ولایت سے باہر چلا جائے۔ اگر انسان خدا کی ولایت کے سائے میں رہے گا تو اپنے کمال تک پہنچے گا۔ اسی لیے خداوند عالم نے کہا خدا ولی ہے مومنوں کا۔ توجہ کیجئے گا چند نکات کی جانب۔ بس اس کائنات کے اندر نظام الہی ہے، کائنات کے اندر ولایت الہی کا نظام ہے، انسان اختیارن اس ولایت میں آئیں گے تو ترقی پائیں گے۔ اس ولایت کے لیے شروع سے آپ کے سامنے بیان کیا جا رہا ہے کہ خداوند عالم نے طریقہ کار کیا رکھا، خود زمین پر نہ آیا نہ آئے گا، کبھی نہیں آیا کبھی نہیں آئے گا۔ اس ولایت کے اعمال کے لیے اس نے انبیاء اور ان کے اوصیاء کے سلسلے کو جاری کیا ہے۔ اسی ولایت کے سائے میں آنے کے لیے بنیادی ترین شرط کیا تھی، ایمان۔
ایمان کس چیز پر؟ خدا وند عالم کی ہر چیز پر ایمان، خدا کی وحدانیت پر ایمان، خدا کی ربوبیت پر ایمان، خدا کی بھیجی جانے والی کتابوں پر ایمان، خدا کے کیے ہوئے وعدوں پر ایمان۔ اگر خدا کے کیے ہوئے وعدوں پر ایمان ہوتا ہے تو پھر انسان اللہ کی ولایت کے سائے میں زندگی گزارتا ہے۔ خدا کے کیے ہوئے وعدوں پر ایمان کیسا ہونا چاہیے، مولا متقیان سے بڑھ کر کون سکھا سکتا ہے؟ جو امیر المؤمنین ہیں، ایمان والوں کے امین ہیں، ایمان والوں کے امیر ہیں، سردار ہیں۔ خدا وند عالم نے ان کو مومنوں کا سردار قرار دیا کہ اگر مومن دیکھنا چاہے کہ اس کا ایمان کیسا ہے تو علی مرتضیٰ کی طرف نگاہ رکھ کے، علی مرتضیٰ کے ایمان کے مقابلے میں اپنے ایمان کو پرکھتا چلا جائے۔ علی مرتضیٰ نے خدا کے وعدوں پر ایمان کا راستہ کیسے بتایا؟ بہت ساری چیزیں، فقط ایک واقعہ اس سے آپ کی ذہنوں کو نزدیک کروں اور آگے بڑھ جاؤں۔ واقعہ یہ کہ ایک شخص آیا امام علی علیہ السلام کے در پر اور اس نے دق الباب کیا، فقیر تھا، اس نے دق الباب کیا۔ امام نے امام حسن سے کہا کہ بیٹا جائیے دیکھیے کون ہے دروازے پہ۔ دروازے پر مولا حسن گئے، دیکھا کہ ایک فقیر کھڑا ہوا ہے۔ امام حسن نے پوچھا کہ کیا بات ہے؟ اس نے کہا میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے، نادار ہوں، مجھے کچھ چاہیے۔ گھر میں واپس آئے، مولا نے پوچھا بیٹا باہر کون ہے؟ کہا بابا ایک فقیر آیا ہے، راہ خدا میں سوال کر رہا ہے۔ امام علی نے پوچھا بیٹا اچھا یہ بتائیے گھر میں کیا ہے؟ معلوم کیجیے، والدہ سے جا کر دیکھیے گھر میں کچھ پیسہ ہے نہیں ہے۔ امام حسن آئے، آنے کے بعد کہا کہ بابا 6 درہم موجود ہیں کہ جو ہم نے آٹے کی نیت سے رکھے ہوئے ہیں، یعنی 6 درہم ہے گھر کے اندر اور کچھ بھی نہیں ہے، اور آٹے کی نیت سے رکھیں کہ اس سے آٹا آنا ہے۔ توجہ کیجئے گا، ہم امام علی علیہ السلام سے اپنی مشکلات حل کرواتے ہیں، جو خود مشکل کشا ہے، حلال مشکلات ہے، اس کی زندگی کیسے گزرتی ہے؟ آئمہ علیہ السلام نے رفاہ اور آسائشوں میں زندگی نہیں گزاری عزیزان محترم، آئمہ علیہ السلام نے سادہ زندگی گزاری ہے۔ یہ وہ ہیں جن کے پاس کل کا اختیار ہے، اور ان کو خدا نے کل کا اختیار دیا ہی اس لیے تھا، وہ جانتا تھا کہ یہ اپنی ذات پہ خرچ کرنے والے نہیں ہیں۔ یہ تو وہ ہیں کہ جو اپنے نئے لباس کو اپنے غلام قمبر کے حوالے کر دیا کرتے ہیں، خود پرانے لباس کو پہنا کرتے ہیں۔ امام علی نے کہا کہ بیٹا کتنے ہیں؟ کہا بابا 6 درہم ہیں، آٹے کی نیت سے رکھے گئے، آٹا آئے گا۔ امام علی نے کہا کہ بیٹا 6 درہم جا کے اس فقیر کو دے دیجئے۔ مولا حسن نے، کہ جو خود امام ہے، توجہ کیجئے گا، اس کے اندر تربیت کے بہت سے نکات ہیں۔ مولا حسن نے امام علی سے کہا کہ بابا یہ 6 درہم آٹے کی نیت سے رکھے ہوئے، یعنی گویا امام کہنا چاہتے ہیں کہ اگر یہ گئے تو بظاہر آٹا آنا تھوڑا مشکل ہوگا۔ امام علی علیہ السلام نے کہا کہ اے میرے بیٹے، خدا اس مومن کو پسند کرتا ہے کہ جو اپنے ہاتھ میں موجود شے کی نسبت اس پر زیادہ اطمینان رکھے جو خدا کے ہاتھ میں موجود، جو خدا کے ہاتھ میں موجود ہے اس پر زیادہ بھروسہ ہونا چاہیے۔ بیٹا اپنے اس 6 درہم پہ بھروسہ نہ کرو، خدا کے پاس سب موجود ہے۔ ما عندکم ینفد، تمہارے پاس جو کچھ ہے فنا ہونے والا ہے، وما عند اللہ باق، جو اللہ کے پاس ہے وہ باقی رہے گا۔ کہ خدا اس مومن کو پسند کرتا ہے کہ جو اپنے ہاتھ میں موجود چیز سے زیادہ جو خدا کے پاس ہے اس پر بھروسہ رکھتا ہے۔ مولا علی کا پیغام ہے۔ امام حسن نے لا کر پیسے دیے، فقیر چلا گیا۔ اب امام علی علیہ السلام باہر نکلے۔ یہاں پر ایک نقطہ کہ مولا متقیان نے جو کچھ گھر میں تھا وہ دے دیا، لیکن دینے کے بعد مصلی بچھا کر بیٹھے نہیں کہ پروردگار تیری راہ میں دیا ہے، تو نے وعدہ کیا ہے، تو مجھے دے۔ جانتے ہیں کہ خدا کے دینے کا طریقہ کار یہ ہے کہ انسان اپنے حصے کی محنت کرے تو خدا عطا کرتا ہے۔ یہاں ان بہت سارے لوگوں کا جواب ہے کہ جو محنت نہیں کرتے، باہر نہیں نکلتے، کوشش نہیں کرتے، اور اس کے بعد کہتے ہیں کہ ہم اللہ پر توکل کرتے ہیں۔ اللہ پر توکل یہ نہیں عزیزوں، اللہ پر توکل اس وقت ہے کہ جب انسان اپنے حصے کی محنت کر دے، اپنے حصے کا کام انجام دے، پھر خدا وند عالم کے اوپر معاملے کو چھوڑ دے۔ مولا متقیان نے یہ عمل انجام دینے کے بعد، مستجاب الدعوا ہے مولا علی، اشارہ کریں سنگریزوں کو اٹھا کر کتنے لوگوں کے لیے انہوں نے جواہر میں تبدیل کر کے ان کی مشکلوں کو حل کیا ہے۔ علی کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے باہر جا کر سنگریزا اٹھا کر اسے تبدیل کرتے کسی جوہر میں اور اس کی قیمت حاصل کر کے زندگی گزارتے۔ علی جانتے ہیں طریقہ انسانی زندگی کا کیا ہے، سکھانے والے مولا علی۔ باہر نکلے محنت کے لیے کہ ٹھیک ہے اب 6 درہم بھی ختم ہو گئے، بچوں کو بہرحال آٹے کی ضرورت ہے، امکانات چاہیے، باہر نکلے۔ باہر نکلنے کے بعد کس چیز پر بات بتا رہا ہوں کہ مومن اللہ کے کیے ہوئے وعدوں پر بھروسہ کرتا ہے، تب خدا وند عالم کی ولایت آتی ہے، ولایت کے سائے میں آگے بڑھتا ہے۔ مولا آگے بڑھے، دیکھا کہ ایک شخص اونٹ بیچ رہا ہے۔ مولا نے اسے پوچھا کہ اونٹ کتنے کا دے رہا ہے؟ اس نے کہا مولا 140 درہم کا ہے یہ اونٹ، اس کی قیمت 140 درہم ہے۔
امام نے اس سے سودا کیا، اسے کہا کہ میں تجھ سے یہ اونٹ خریدتا ہوں لیکن ادھار پہ لوں گا، میرے پاس اس وقت دینے کے لیے پیسے نہیں ہیں، اگر تو مجھے ادھار پر یہ اونٹ دے سکتا ہے تو یہ اونٹ مجھے ادھار پر دے دے، اب یا تو میں اس اونٹ سے کوئی محنت کروں گا یا کوئی مناسب گاہک لگے گا میں اس کو بیچوں گا، جو میرا منفعت ہوگی وہ میرے پاس آ جائے گی، تجھے تیری قیمت دے دوں گا۔ اس شخص نے قبول کیا، کہا ٹھیک ہے علی میں آپ کو یہ اونٹ 140 درہم میں بیچتا ہوں، ادھار پہ دے دیا۔ مولا نے اس سے اونٹ لیا، چلے اس نیت سے کہ یا اس اونٹ کے ذریعے سے کوئی کام کریں گے یا اس کے بعد اس اونٹ کو بیچیں گے۔ تھوڑا آگے گئے، ایک شخص آیا، اسے اونٹ کی ضرورت تھی، اس نے کہا کہ اے علی یہ اونٹ آپ بیچنا چاہتے ہیں؟ امام نے کہا ہاں بیچنا چاہتا ہوں۔ کہا کتنے میں بیچیں گے؟ امام نے کہا کہ 200 درہم میں بیچوں گا۔ توجہ کیجئے گا، خدا کے وعدوں پر ایمان کس کو کہتے ہیں۔ 140 درہم میں خریدا، مولا نے کہا 200 درہم میں بیچوں گا، اس شخص نے قیمت طے کی، معاملہ طے کیا، امام علی کو 200 درہم پکڑائے اور اس کے بعد اس اونٹ کی مہار پکڑ کر چلا گیا۔ مولا متقین اونٹ بیچنے والے کے پاس آئے، اس کو آ کر اس کے 140 درہم واپس کر دیے اور اپنے حصے کے 60 درہم لے کر گھر چلے گئے۔ جب گھر چلے گئے، گھر میں جا کر جناب سیدہ کے ہاتھوں پر وہ پیسے رکھے، بی بی نے پوچھا کہ علی یہ پیسے کہاں سے آئے؟ کہا یہ خدا وند عالم کا وعدہ ہے جو اس نے پورا کر دیا۔ کون سا خدا کا وعدہ ہے؟ قرآن کی آیت ہے، من جاء بالحسنت فلہ عشر امثالہا، جو ہمارے لیے ایک نیکی لے کر آئے گا، ایک نیکی کرے گا، ہم اس ایک نیکی کا 10 گنا اس کو عطا کریں گے۔ اے علی یہ مرتضیٰ نے راہ خدا میں 6 درہم دیے تھے، خدا نے اس کا 10 گنا کر کے علی کو واپس پلٹا دیا تھا۔ درود بھیجے محمد والے محمد پر۔ یہ وعدہ الہی پر ایمان ہے، مولا متقین ایمان رکھتے ہیں خدا کے وعدے پر کہ خدا نے کہا ہے پورا کرے گا، خدا نے پورا کر دیا۔ خداوند عالم نے اسی وقت مولا متقین کو 6 کا 10 گنا پلٹا کر 60 درہم واپس دے دیے۔ عزیزوں، مومن وہ ہوتا ہے کہ جو خدا کے کیے ہوئے وعدوں پر اعتماد کرتا ہے، خدا کے کیے ہوئے وعدوں پر بھروسہ کرتا ہے، اپنے آپ کو خدا کے حوالے کر دیتا ہے، اور جو اپنے آپ کو خدا کے حوالے نہیں کرتا اس کی زندگی پھر طاغوت کے سائے میں گزرتی ہے، طاغوت یعنی شیطان کے سائے میں۔ خداوند عالم نے سورہ نساء میں فرمایا کہ وَمَن يَتَّخِذِ الشَّيْطَانَ وَلِيًّا مِن دُونِ اللَّهِ فَقَدْ خَسِرَ خُسْرَانًا مُبِينًا، جس کسی نے بھی شیطان کو اپنا ولی بنایا اور اللہ کو چھوڑ دیا، اس نے گھاٹے کا سودا کیا۔ توجہ کیجئے، میں آپ کے سامنے شروع سے عرض کر رہا ہوں کہ دو طرح کی ولایتیں بیان کی گئیں، ایک اللہ کی اور ایک اس کے مقابلے میں طاغوت اور شیطان کی ولایت۔ انسان جس لمحہ اللہ کی ولایت سے باہر آئے گا، اسی لمحہ طاغوت کی ولایت میں جائے گا، اسی لمحہ شیطان کی ولایت میں جائے گا، درمیان میں نیوٹرل راستہ کوئی موجود نہیں ہے، کوئی درمیانی راستہ موجود نہیں ہے، یا اللہ کی ولایت ہے یا شیطان کی ولایت، یا اللہ کا راستہ ہے یا شیطان کا راستہ ہے، یا اللہ کے حکم کے تابع ہے انسان یا شیطان کے حکم کے تابع۔ آپ کے سامنے دو دن اس کی مثالوں کے ساتھ بات کی۔ خدا نے کہا وَمَن يَتَّخِذِ الشَّيْطَانَ وَلِيًّا مِن دُونِ اللَّهِ فَقَدْ خَسِرَ خُسْرَانًا مُبِينًا، جس کسی نے بھی اللہ کی ولایت کو چھوڑ کر شیطان کی ولایت کو اتخاذ کیا۔ اب یہاں پہ توجہ کیجئے گا، اتخاذ کا مطلب کیا ہے عربی کے مطابق؟ اتخاذ یعنی جس نے شیطان کی ولایت کو چنا، جس نے شیطان کی ولایت کو انتخاب کیا۔ یہ چننا، یہ انتخاب کرنا حادثاتی طور پر نہیں ہوتا، اس کو انسان ارادتاً کرتا ہے۔ انسان ارادتاً، یعنی انتخاب کا مطلب، اتخاذ کا کیا مطلب؟ دو چیزیں تھیں، دو میں سے کسی ایک چیز کو چننا۔ خدا نے اتخاذ کیا، اللہ کی ولایت تھی مقابلے میں شیطان کی ولایت۔ جو شخص شیطان کی ولایت میں گیا اس نے نقصان اٹھایا۔ یہ کیسا نقصان ہے کہ جس کو خدا کہتا ہے فقط خسر خسران مبینہ، اس نے شدید ترین نقصان اٹھایا، گھاٹے کا سودا کیا۔ دو دن آپ کے سامنے اس گھاٹے والوں کی تذکرہ آپ کے سامنے بیان کیا، جناب یوسف کے بھائیوں کو اور کل بلام باورا کو بیان کیا۔ آج رسول اللہ کے گھرانے کے کچھ افراد کا تذکرہ کہ جن کے پاس ولایت الہی آئی تھی، جن کو خداوند عالم نے اپنی ولایت سے آشنا کروایا تھا، جن کے اپنے گھر میں، اپنے خاندان میں اللہ کے عظیم ترین رسول کو اس نے مبعوث فرمایا تھا، اس اللہ کے رسول نے ان کے سامنے پیغام حق، حق کی بات اور ولایت الہیہ کا ابلاغ کیا تھا، وہ لوگ اپنے اختیار سے الہی ولایت سے باہر چلے گئے۔ نتیجہ کیا ہوا؟ جب الہی ولایت سے باہر چلے گئے تو اب رسول کے چچا ہیں، مگر خداوند عالم نے کہا تبت یدا ابی لہب، خود ہاتھ ٹوٹ گئے ابی لہب کے۔
ابی لہب کون ہے؟ رسول کا چچا ہے. اب تصور کیجئے گا, رسول کے دو چچا آپ کے سامنے آئیں گے, ایک ابو لہب ہیں اور ایک جناب حمزہ ہیں, دونوں رسول اللہ کے سامنے ہیں, دونوں کے سامنے اللہ کے رسول کی ولایت آئی, دونوں کے سامنے اللہ کی ولایت رسول کے ذریعے سے پہنچی. ایک نے اللہ کی ولایت کا انتخاب کیا, ایک نے اللہ کی ولایت کا انکار کیا. جس نے اللہ کی ولایت کا انتخاب کیا اس کو خداوند عالم نے وہ مقام عطا کیا کہ وہ راہ اسلام میں شہید ہوئے جنگ احد میں, اور سب سے پہلا عنوان سید الشہداء جناب حمزہ کو ملا. سید الشہداء, شہداء کے سردار. سب سے پہلی جو تسبیح جناب فاطمہ زہرا نے اپنے لیے بنائی جناب حمزہ کی قبر کی مٹی سے بنائی. اس سے بڑا افتخار کیا ہوگا, اس سے بڑی سعادت کیا ہو سکتی ہے. سید الشہداء کا لقب جناب حمزہ کو ملا, کیوں؟ ولایت الہی میں آ گئے, ولایت رسول کے اقرار کے ذریعے سے خدا کی ولایت کو چن لیا. اور اس کے مقابلے میں دوسرا بھی رسول کا چچا ہے, مگر اس کے لیے خدا نے کیا کہا؟ تبت یدا ابی لہب و تب. ابی لہب کے ہاتھ ٹوٹ جائیں. ابو لہب اس نتیجے پر پہنچا کہ خدا وند عالم نے کہا ما اغنا عنہ مالہ وما کسب, جو بھی مال تھا جو کچھ بھی اس نے کمایا تھا اس کے کسی کام نہیں آیا, اس کے کسی کام نہیں آئے گا. دنیا کے اندر بھی گھاٹا اٹھایا اور آخرت میں جو گھاٹا ہے وہ تو اپنی جگہ ہے. عزیزو توجہ کیجئے گا, یہ پیغامات ہیں قرآن کریم کے, قرآن کریم کے پیغامات ہیں کہ ایک چچا سید الشہداء, ایک چچا وہ جس کی قبر میں جناب زہرا آ کر زیارت کیا کرتی تھیں, جس کی قبر کی مٹی سے جناب زہرا نے اپنے لیے تسبیح بنائی, اس کی قبر کی اتنی اہمیت. اور ایک طرف وہ چچا ہے کہ جس کو خدا نے کہا اس کے ہاتھ ٹوٹ جائیں کہ یہ سیسلا نارا, یہ جلدی بہت جلد ناگ آگ میں چلا جائے گا. کیوں ایسا ہوا؟ اس لیے کہ اس نے ولایت حق کا مقابلہ کیا, اس نے ولایت حق کے مقابلے میں کھڑے ہونے کی کوشش کی. کل آپ کے سامنے بلام باورہ کا بیان کیا, ولایت حق کے مقابلے میں آیا تو کیا ہوا؟ وہی جو مستجاب الدعوا تھا, جس کی دعوت کو, دعا کو, پکار کو خدا سنتا تھا, اسی کے ساتھ یہ ہوا. خدا نے کہہ دیا فمثله کمثل الکلب, اس کی مثال تو کتے جیسی ہو گئی ہے, اس کی زبان باہر لٹک گئی ہے. کیوں؟ ولایت الہی سے باہر آ گیا تھا. ابو لہب ولایت الہی سے باہر آیا, ولایت الہی کے مقابلے میں کھڑا ہوا, رسول کی ولایت کا انکار کیا. نہ فقط انکار کیا, رسول کی ولایت کا مقابلہ کرنے والوں میں سے آیا. تاریخ میں بیان کیا گیا کہ رسول کو پتھر اٹھا کے مارنے والوں میں سے شامل ہو گیا. جب اس نے ایسا کام انجام دیا خدا نے کہا کہ اب اس کے ہاتھ ٹوٹ جائیں. اس نے رسول اللہ کو کہا تھا کہ تمہارے ہاتھ ٹوٹے, خدا نے جواب دیا. رسول نے جواب نہیں دیا, خدا نے رسول کی طرف سے جواب دیا کہ تمہارے ہاتھ ٹوٹیں, کہ تم جہنم میں جانے والے ہو. عزیز, اس کے ساتھ دنیا میں کیا ہوا, آخرت میں جو ہوگا خدا جانتا ہے. دنیا میں اس کے ساتھ یہ ہوا کہ اس نے رسول کا مقابلہ کرنے کی کوشش کی, رسول پر تہمتیں لگائیں, رسول اللہ کے مقابلے پر آیا, یعنی ولایت حق کے مقابلے میں آیا. نتیجہ یہ نکلا کہ اس کے جسم میں ایک ایسی بیماری آئی کہ اس کے جسم میں آبلے پڑنے لگے, چھالے پڑنے لگے, زخم بننے لگے, زخم کے اندر زخم بننے لگے. ایک زخم صحیح نہیں ہوتا تھا کہ اسی کے اندر دوسرا زخم بنتا تھا, اور فقط زخم نہیں بنتے تھے, ان زخموں سے بو آنا شروع ہوئی. اس کی نوبت یہاں تک پہنچی کہ اس کی بیوی اس کا ساتھ چھوڑ گئی. اس کے بچے, تین بیٹے تھے اس کے ظاہراً جو بیان کیا گیا ہے, تینوں بیٹے اس کو چھوڑ کے چلے گئے. اکیلا یہ اپنے گھر میں رہ گیا. تعفن اس کے گھر سے اٹھتا تھا. وہ وقت آیا کہ اس کا انتقال ہو گیا, اس دنیا سے چلا گیا, واصل جہنم ہوا. اب محلے والوں نے تعفن سے پریشان ہو کر اس کے بیٹوں کو پیغام دیا کہ بہرحال تمہارا باپ ہے, اس کو کچھ کرو, لے کر جاؤ, دفن کرو, ہمارے محلے سے اس کو لے کر جاؤ, ہمیں اذیت ہو رہی ہے. توجہ کیجئے گا, فقد خسرا خسران مبینہ یہ ہے کہ جو شیطان کی ولایت میں آتا ہے اس کو کھلا نقصان ہوتا ہے, وہ گھاٹے میں آ جاتا ہے. کس طرح کا گھاٹا ہے؟ رسول کا چچا تھا, چاہتا تو کس مقام پر پہنچ سکتا تھا, مگر ولایت حق کا انکار کر کے کہاں آیا. اس سے لوگ تنفر کرنے لگے, اس کی اولاد دور ہو گئی. لوگوں نے بچوں کو جمع کیا, کہا بھائی تمہارا مسئلہ ہے, اپنے باپ کو لے کر جاؤ اس گھر سے, تعفن آ رہا ہے, لہذا اس کو, اس کے بیٹے آئے. مگر کس طرح آئے؟ تاریخ میں بیان ہوا کہ اپنے ناک پر, اپنے منہ پہ کپڑے باندھ کر آئے. تحمل نہیں تھا, اس قدر بدبو اٹھ رہی تھی. ایک لحاف ساتھ لے کر آئے, جلدی جلدی اس کو بیلچوں کی مدد سے, یعنی اس کے بچوں نے اس کے جسم کو ہاتھ بھی نہیں لگایا. کیوں ہاتھ نہیں لگایا؟ کہ ایسا نہ ہو اس کی بیماری ہم میں منتقل نہ ہو جائے. بیلچوں کی مدد سے اس کو لحاف میں ڈالا, جلدی جلدی اس کو لحاف میں لپیٹا, اٹھایا, اور اس کے بعد اس کو اٹھا کر ایک جانور کے پیچھے اس کی, اس باڈی کو باندھ کر کھینچتے ہوئے لے کر گئے.
جلدی سے لے کر گئے. اس کے بعد ایک قبرستان میں پہنچے, مشرکوں کا قبرستان تھا. چاہا بچوں نے کہ اس قبرستان میں دفنائیں, مشرک آگے آگئے, کہا نہیں اس قبرستان میں نہیں دفنا سکتے, ایسا نہ ہو اس کے دفن ہونے سے ہمارے مردوں کو اذیت ہونا شروع ہو جائے. فقط خسرا خسرانا مبینا, جو شیطان کی ولایت میں آتا ہے وہ کھلے آشکار کھلے گھاٹے کا سودا کرتا ہے, اس سے بڑا گھاٹا ہوگا. مشرکوں نے کہا ہمارے قبرستان میں نہیں دفنا ہو, ہمارے مردوں کو اذیت ہوگی. نتیجہ کیا ہوا, ایک ویرانے میں گڑھا کھودا گیا, اس گڑھے میں اسے بیلچوں کی مدد سے ڈالا گیا اور قبر کو بند کر دیا گیا. یہ ابو لہب, ایک طرف رسول اللہ کے چچا حمزہ اور ایک طرف ابو لہب, دونوں کے سامنے ولایت کا پیغام آیا, دونوں کے سامنے ولایت الہی آئی, رسول اللہ کی ولایت آئی. لیکن ایک نے قبول کیا وہ سید الشہداء, ایک نے انکار کیا وہ اس طریقے سے اس دنیا سے گئے. عزیزوں یہ جو ولایت الہیہ ہے, عرض ہو رہا ہے آپ کے سامنے کہ خدا اپنی اس ولایت کے اظہار کے لیے زمین پر نہ آیا نہ آئے گا. کیسے اظہار کیا؟ اس نے اپنی اس ولایت کو انبیاء اور ان کے اوصیاء کے ذریعے سے. آج مجھے بس سمیٹنا ہے گفتگو. اب جب خداوند عالم نے افراد کے ذریعے سے اپنی ولایت کا اعمال کیا ہے, تو رسول اللہ اپنے زمانے میں ولی ہیں, اور اس کے بعد رسول اللہ کے بعد یہ ولایت کیسے چلے گی؟ رسول اللہ کے بعد یہ ولایت چلے گی امام علی کے ذریعے سے, امام علی علیہ السلام کے ذریعے سے. اس ولایت کی اہمیت کتنی ہے اس کو سمجھیے گا. خداوند عالم آج کی شب قدر کو کہتا ہے کہ یہ رات ہزار مہینے سے بہتر ہے. ہزار مہینے یعنی پوری ایک اوسطاً عمر انسان کی ہوتی ہے, ایج ہوتی ہے انسان کی. ہزار مہینے یعنی 83 سال کی لائف بنتی ہے, 83 ایئرس تقریباً بن جاتے ہیں. اگر 12 پہ تقسیم کر دیا جائے ہزار مہینوں کو, 83 ایئرس بنتے ہیں ایک انسان کی لائف تقریباً. یہ پوری زندگی ایک طرف, اگر شب قدر میں انسان ادراک کر لے اپنی حقیقت کا, یہ ایک طرف ہے. اسی شب قدر کے اندر انسان اعمال انجام دیتا ہے. ولایت کے بغیر اعمال انجام دینے والے کے اعمال قبول نہیں ہوتے. اب توجہ کیجئے گا, خدا وند عالم اپنی ولایت کی طرف متوجہ کر رہا ہے لیکن اپنے اولیاء کے ذریعے سے. خدا وند عالم نے جن کو اولیاء بنایا, خدا چاہتا ہے کہ انسان ان کے در پر آئیں. اب اس روایت کو سنیے جو ولی کی اہمیت کے بارے میں بیان کی گئی اصول کافی کے اندر درود بھیج کر. ارشاد ہوا کہ لعن رجلا قام, اگر ایک انسان قیام کرے پوری رات, وساما فی النہار, اور اپنی پورے دنوں میں روزہ رکھے, اور اپنا جتنا بھی اس کے پاس مال ہو اپنے پورے مال سے خدا کی راہ میں انفاق کر دے, اور اپنی پوری زندگی حج کو انجام دے. چار چیزیں بیان کی گئیں. اگر اپنے روزانہ اپنی پوری راتوں کو جاگ کر خدا کی بارگاہ میں قیام کرتے ہوئے گزار دے, اگر اپنے پورے دنوں میں روزے کے ساتھ زندگی گزارے, اگر اپنے تمام مال کو راہ خدا میں انفاق کر دے, اگر پوری زندگی جب تک اس کی زندگی ہو اور وہ حج کر سکتا ہو وہ حج پر جائے, اور اس عالم میں کہ ولم یعرف ولیہ, اور وہ اپنے ولی کو نہ پہچانتا ہو, اس ولی کو پہچاننے کی ضرورت کیوں ہے؟ تاکہ اس کے اعمال اس ولی کی ولایت کے سائے میں گزر رہے ہوں, اور اس کے اعمال کے اوپر اس کے ولی کی دلیل ہو, یعنی اس کا ولی اس کے اعمال کی سند جاری کرنے والا نہ ہو. تو روایت نے بیان کیا خداوند عالم کے پاس اس شخص کے لیے کوئی ثواب اور کوئی اجر محفوظ نہیں ہے. یہ چار چیزیں بیان کی گئیں, پوری زندگی قیام خدا میں گزار دے, پورا دن روزوں میں گزار دے, پورا مال راہ خدا میں خرچ کر دے, پوری زندگی حج کرتا رہے لیکن اپنے زمانے کے ولی کو نہ پہچانتا ہو, اپنے زمانے کے ولی کی پہچان نہ رکھتا ہو, اپنے زمانے کے ولی کے ذریعے سے. توجہ کیجئے گا, ایک سوال ہے, انسان نماز کس کے لیے پڑھتا ہے؟ خدا کے لیے. انسان روزہ کس کے لیے رکھتا ہے؟ خدا کے لیے. انفاق کس کے لیے کرتا ہے اور کرنا چاہیے؟ خدا کے لیے. حج کس کے لیے ہوتا ہے؟ خدا کے لیے. یہ تمام کام خدا کے لیے ہوتے ہیں. ہمیں ہر کام سے پہلے کہا گیا قربتاً اللہ, اللہ کے لیے, اللہ کی قربت کے لیے. کوئی خداوند عالم سے پوچھے بار الہ, حج کرنے والا حج کر رہا ہے, نماز پڑھنے والا نماز پڑھ رہا ہے, روزے والا روزہ رکھ رہا ہے, تیرے لیے تو اسے قبول کر لے. خدا کہے گا کہ نہیں, جو راستہ میں نے بتایا ہے. راستہ کیا ہے؟ اپنی نماز, اپنے روزے, اپنے حج, اپنی زکات, اپنے خمس, اپنی عبادات کو ولی خدا کے ذریعے مجھ تک پہنچاؤ. اگر تمہارے یہ اعمال ولی خدا کے بغیر مجھ تک آئیں گے, میں ان اعمال کو قبول کرنے والا نہیں ہوں.
توجہ کیجئے گا, اتنی ظرافت ہے, اتنی باریکی ہے. یہ آج کی رات جو آپ کے سامنے پرسوں بیان کیا, ولایت کی رات بھی ہے شب قدر, اپنے زمانے کے ولی سے اتصال کی رات بھی ہے. خدا اتنی اہمیت دے رہے ولایت کو. بس عزیزوں, ولایت اتنی اہم ہے کہ خدا کہہ رہا ہے کہ میں ولی ہوں, لیکن میری ولایت ہوگی کیسے؟ میری ولایت انبیاء کے ذریعے سے ہوگی. میری ولایت کا راستہ کیا ہے؟ میری ولایت کا راستہ انبیاء کے اوصیاں ہیں. میری ولایت کا راستہ ہمیشہ ایک انسان ہوگا جو اس ولایت کو لے کر چلے گا. توجہ کیجئے گا, آج مجھے خلاصہ بھی بیان کرنا ہے اپنی گفتگو کو, اور زحمت کو تمام بھی کرنا ہے. اگر خداوند عالم نے ہر دور میں ایک ولی رکھا ہے کہ جس کے لیے خداوند عالم ارشاد فرماتا ہے کہ اگر ولی کے بغیر آؤ گے تو خدا تمہارے اعمال کو قبول کرنے والا نہیں ہے. عزیزوں, یہی وہ چیز ہے کہ جس کو امام علی علیہ السلام کے زمانے میں خوارج نے نعرہ لگایا تھا. جب خوارج کے ساتھ جنگ ہوئی, امام علی علیہ السلام کے مقابلے میں وہ آئے, انہوں نے ایک نعرہ لگایا. انہوں نے کہا کہ لا حکم الا للہ, فقط حق حکومت اللہ کا ہے, سرپرستی اللہ کی ہے, حق حکومت اللہ کا ہے, کسی اور کو حق نہیں ہے کہ وہ حکومت کرے. معاملہ خراب ہو گیا تھا, خوارج نے آ کے نعرہ لگایا. امام علی نے کہا کہ بات صحیح ہے, کلمت الحق, بات سچی ہے, صحیح ہے, یراد بہ الباطل, اس سے جو مطلب نکال لے وہ باطل ہے. امام علی نے کہا کہ تم جو کہہ رہے ہو کہ حق ولایت اللہ کا ہے, تو یہ تو بتاؤ کہ اللہ اس ولایت کے اجرا کے لیے, اپنے قوانین کو نافذ کرنے کے لیے طریقہ کیا اختیار کرے گا. یہ مولانا نے بھی کہا جو میں آپ کے سامنے دو دن سے بیان کر رہا ہوں. مولانا نے ان لوگوں سے, خوارج سے کہا کہ بات صحیح ہے, حق حکومت اللہ کا ہے, فقط اللہ کی حکومت ہونی چاہیے کائنات کے اوپر, لیکن یہ بتاؤ اللہ کی حکومت قائم کیسے ہوتی ہے, اللہ کی حکومت کے لیے طریقہ کار کیا ہوگا, میکینزم کیا ہے اللہ کی حکومت کا, کیا اللہ خود آ کر حکومت کرے گا, کوئی نظام بنائے گا؟ امام علی نے اس کے بعد ان لوگوں کو جواب دیا, کہا کہ دیکھو حق بات ہے, تمہاری بات صحیح کہ حق حکومت اللہ کا ہے, لیکن اللہ کی یہ حکومت اللہ کے چنے ہوئے بندوں کے ذریعے سے ہو سکتی ہے. پھر مولا نے جواب دیا کہ لا بد للناس من امیر, لوگوں کے لیے ایک امیر کا ہونا, حکمران کا ہونا, سربراہ کا ہونا بہت ضروری ہے. اگر لوگوں کے لیے کوئی حکمران امیر نہیں ہوگا, حکمران نہیں ہوگا, سربراہ نہیں ہوگا, تو پھر اب اس بات کو تصور کرتے ہیں کہ اللہ ولی الذین آمنوا, اللہ صاحبان ایمان کا ولی ہے. اب یہ ولایت کس کے پاس ہو؟ ہر انسان کے پاس ولایت آ جائے تو پھر ہر انسان ولی خدا ہو گیا. ہر انسان کے پاس نہیں ہے, خدا چنے گا, خدا معیارات دے گا. خدا نے رسول کو چنا, خدا نے, رسول اللہ نے خدا کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق علی مرتضیٰ کو چنا. امام علی علیہ السلام نے رسول کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق اپنے بعد 11 جانشین چھوڑے. اب امام علی کی اس ذہن بات کو ذہن میں رکھیے گا جو آج مجھے خلاصہ کرنا ہے, اپنی بحث کا نتیجہ دینا ہے. امام علی نے خوارج کا جواب دیا تھا کہ لابد للناس من امیر, کہ دیکھو حق حکومت اللہ کا ہے, لیکن انسانوں پر حکومت انسانوں کے ذریعے سے ہو سکتی ہے. انسانوں پر حکومت کسی سربراہ کے ذریعے سے ہو سکتی ہے, انسانوں پر حکومت کسی امیر کے ذریعے سے ہو سکتی ہے. ممکن نہیں ہے کہ انسانوں پر کوئی انسان حکومت نہ کرے. ہاں, یہ انسان اپنی حکومت نہ کرے, اللہ کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق چلے, جس کو ہمارے یہاں نبی امام کہا جاتا ہے, اور امام کے بعد اول الامر کہا جاتا ہے. عزیزوں, بہت سادہ سی بحث ہے, دو اور دو چار کی بات ہے. اگر امام علی علیہ السلام اس چیز کو بیان کر رہے ہیں کہ لابد للناس من امیر, حق حکومت اللہ کا ہے, لیکن لوگوں کے لیے ایک سرپرست ولی رہنما چاہیے, تو امام علی علیہ السلام سے میں پوچھوں کہ مولا, آپ کا یہ بتایا ہوا اصول فقط اس وقت کے لیے ہے کہ جس وقت آپ خوارج کو پیغام دے رہے ہیں, یا نہیں یہ اصول ہر زمانے کے لیے ہے؟ آپ کا کیا جواب ہوگا؟ آپ کے ذہن میں کیا جواب آتا ہے؟ مولا پلٹ کر کہیں گے کہ یہ اصول ہر زمانے کے لیے, ہر زمانے میں لوگوں کی حکومت کے لیے ایک سربراہ چاہیے, ہر زمانے میں لوگوں کی حکومت کے لیے ایک اللہ کا نمائندہ چاہیے, ایک جانشین چاہیے, یا خدا کی طرف سے منتخب شدہ ہو, یا جو خداوند عالم نے اصول بتائے ہیں, معیارات بتائے ہیں, ان معیارات پر پورا اترتا ہوا ہو. اس کو محسن قراتی صاحب نے بیان کیا, یہی ولی فقیہ کی بحث ہے, اس کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں ہے. ولی فقیہ یعنی ایک امیر, ایک رہنما, ایک حکمران, ایک سرپرست. مولا متقیان کے ماننے والوں کے لیے تو یہ بحث کوئی عجیب بحث نہیں ہونی چاہیے.
مولا متقیان کے جو ولایت کے سائے میں زندگی گزارتے ہیں, شروع سے آپ کے سامنے بیان ہو رہا ہے اللہ کی ولایت ہے, حق حکومت ولایت فقط اللہ کے پاس ہے, مگر اس ولایت کا اجرا خدا کیسے کرتا ہے؟ انبیاء, اوصیاء, اور جس زمانے میں وصی رسول اس ظاہری طور پر ہمارے سامنے نہ ہو, اس زمانے میں حق حکومت کس کے پاس؟ یا تو تسلیم کریں کسی کے پاس نہیں ہونا چاہیے, اگر تسلیم کر لیتے ہیں کہ حق حکومت کسی کے پاس نہیں ہونا چاہیے تو پھر یہاں کیوں تسلیم کر رہے ہیں؟ جہاں سے جھگڑا ہو رہا ہے پھر وہاں چلیے, رسول اللہ کے بعد چل کے اس مسئلے کو حل کر دیتے ہیں. اگر رسول اللہ کے بعد چلتے ہیں کہتے ہیں کہ مسلمانوں کے گروہ ہوئے ہیں, کس بات پر ہوئے ہیں؟ ولایت کے مسئلے پہ تو ہوئے ہیں, اسی بات پہ تو ہوئے ہیں کہ اللہ کے رسول کے بعد معیار ہے انتخاب کا, اللہ کے رسول کے بعد ہر کسی کو رہنما سربراہ نہیں مانا جا سکتا, اللہ کے رسول کے بعد ایک میزان ہے, ایک معیار ہے, اس کے مطابق ماننا ہے. اب زمانہ غیبت کبریٰ میں آیا, امام علی علیہ السلام کا یہ قول نافذ ہے یا نہیں کہ لابد للناس من امیر, لوگوں کے لیے ایک رہنما چاہیے, لوگوں کے اوپر حکومت کرنے کے لیے ایک امیر ہونا چاہیے, ایک حکمران ہونا چاہیے. یہاں پر محسن قراتی کہتے ہیں انسان لازمی طور پر کسی نہ کسی کی حکومت میں زندگی گزارتا ہے. اب یہ انسان کا فیصلہ ہے کہ وہ اپنا امیر, اپنا حاکم, اپنا حکمران, خدا ترس انسان کو, خدا سے خوف کھانے والے انسان کو, پڑھے لکھے عالم کو, عادل کو چنتا ہے یا کسی ظالم کے سربراہی میں زندگی گزارنا چاہتا ہے. پھر محسن قراتی کہتے ہیں آپ انسانوں سے اٹھا کر پوچھئے کہ تمہارا حکمران کیسا ہونا چاہیے, پلٹ کر کہیں گے ایسا ہونا چاہیے جو لوگوں کا خیال کرے, ایسا ہونا چاہیے جو عادل ہو, ایسا ہونا چاہیے جو عالم ہو, ایسا ہونا چاہیے جو شجاع ہو, ایسا ہونا چاہیے جو متقی ہو, ایسا ہونا چاہیے جو اپنی ہوائے نفس کی پیروی نہ کرتا ہو. محسن قراتی کہتے ہیں انہی چیزوں کو تو ولی فقیہ کی شرائط کہا جاتا ہے, جس کو عام انسان قبول کرتا ہے. عام انسان کہتا ہے کہ ہاں عادل انسان ہونا چاہیے, عام انسان کہتا ہے کہ عادل ہونا چاہیے, عام انسان کہتا ہے شجاع ہونا چاہیے. بس حسین ولی فقیہ کی بحث, یہ دوڑ دو چار کی بحث ہے. امام علی نے خوارج کے مقابلے میں کہا کہ تم لوگوں نے نعرہ تو لگایا کہ لا حکم الا للہ, اللہ کے سوائے کسی کی حکومت نہیں, کلمہ حق ہے, اس سے تم جو مراد لے رہے ہو وہ باطل ہے. یعنی اس وقت حق کے حکومت رسول اللہ کے ذریعے سے امام علی تک پہنچی ہے, تم اس نعرے کو لگا کر علی کو حکومت سے دور کرنا چاہتے ہو, تمہارا نعرہ غلط ہے. تم لوگوں کو حق حکومت سے دور کرنا چاہتے ہو, تم لوگوں کو اللہ کے ولی سے دور کرنا چاہتے ہو. عزیزو اسی طرح آج بھی یہ نعرے لگتے ہیں, آج کے دور میں بھی جس طرح اس زمانے میں لا حکم الا للہ, اللہ کے سوائے کسی کی حکومت قابل قبول نہیں, مولا نے کہا بات صحیح ہے مراد غلط ہے, اسی طرح آج بھی نعرہ لگاتے ہیں ہمارے یہاں بعض لوگ. اسی طرح ہمارے آج بھی ولایت کے ماننے والوں کو ولایت کے نام سے ہی, ولایت کا نام لے کر ولایت سے دور کرتے ہیں. ولایت سے دور کس طرح کیا جاتا ہے؟ بعض لوگ کہتے ہیں کہ حق ہمارے اوپر فقط ولی, ولایت فقط علی مرتضیٰ کی ہے. اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے, کوئی شک نہیں ہے, کوئی دو رائے نہیں. جن کو ہم ولی فقیہ کہہ رہے ہیں ذرا ان کا کردار تو دیکھیے کیا ہے. امام خمینی ولی فقیہ تھے, امام خمینی نے کبھی اپنے آپ کو امام زمانہ کی جگہ پر کہا ہو تو کوئی بتا کے دکھائے؟ نہ فقط یہ کہ امام زمانہ کی جگہ پہ نہیں کہا, ان کے جملے سنیے کہ ان کے ان جملوں کو سن کر مصر کا ایک متعصب ریسرچ اسکالر شیعہ ہو گیا تھا. کیا اس کی تحقیق تھی, ہم نے اس کی گفتگو سنی تھی, تہران آیا تھا, نماز جمعہ میں شریک ہوا تھا, اس نے خطاب کیا تھا. اس سے پوچھا کہ تم کیوں شیعہ ہوئے؟ اس نے کہا کہ جب انقلاب آیا تو ہمارے ذمے کام لگایا کہ جو خمینی تقریریں کیا کرتے ہیں تقریروں کو سنیں, ان کو سمجھیں کہ ان کے اندر کیا پیغام ہے. کہتے ہیں میرا کام لگا, میں بھی ریسرچ ٹیم میں شامل تھا, خمینی جو تقریر کیا کرتے تھے اس کے اندر وہ ایک جملہ کہا کرتے تھے. توجہ کیجیے گا, کیا جملہ کہتے تھے کہ وہ اکثر ان کی اس جملے میں ہوتا تھا کہ روحی و ارواح العالمین لتراب مقدمہ الفدا, میری اور تمام عالمین یعنی جن دنیا میں جتنے جاندار ہیں ان سب کی جانیں ان کے قدموں کی خاک پر قربان ہو جائیں. کہتے ہیں میں سوچا کرتا تھا کہ خمینی کوئی معمولی انسان تو نہیں ہے, انقلاب لے کر آیا, اس کے پیچھے لوگ ہیں, اس کے پیچھے سات لوگ ہیں, یہ کون سی شخصیت ہے کہ جس کے بارے میں خمینی یہ کہتا ہے؟ کہاں کہتے تھے امام خمینی؟ جب امام زمانہ کا نام آتا تھا تو امام خمینی اس جملے کو کہا کرتے تھے کہ میری اور کائنات کے اندر ہر جاندار کی جان امام کے قدموں کی خاک پر قربان ہو جائے. کہتا ہے میں نے وہاں سے سوچنا شروع کیا کہ مہدی آخر کس شخصیت کا نام ہے کہ جس کے اوپر یہ شخص کہ جو خود عظیم نظر آتا ہے اس طرح قربان ہونے پہ تیار ہے. وہاں میں نے مطالعہ کیا, ریسرچ کیا, امام مہدی کے بارے میں جب پڑھا تو مجھے نظر آیا کہ حقیقی جانشین رسول تو مہدی فاطمہ ہیں.
اس طریقے سے وہ مستبصر ہوا, شیعہ ہوا. لہذا ولی فقیہ کہیں پر بھی یہ بات نہیں کہ ولی فقیہ امام معصوم کی جگہ پر ہے, نہیں. امام علی نے بیان کیا ولایت لازمی شرط ایمان ہے, اس حکم اس زندگی کو گزارنے کے لیے ولی چاہیے. ولی نہیں ہوگا تمہارے پاس اعمال کی سند نہیں ہو پائے گی. توجہ کیجئے گا. لہذا امام خداوند عالم نے کہا کہ اللہ ولی ہے, اللہ کی ولایت کیسے اعمال ہوتی ہے؟ خود چیزوں کو سمجھنے کے لیے ایک راستہ, چیزوں کے اثرات ہوتے ہیں. ولایت الہی کا کیا کام ہے؟ یخرجہم من الظلمات الی النور, یہ تاریکیوں سے نکالتے ہیں. اللہ کی ولایت تاریکی سے نکالتی ہے. کہاں لے کر آتی ہے؟ نور میں لے کر آتی ہے. عزیزان محترم, یہ جو ولی فقیہ کی حکومت قائم ہوئی اس کے اثرات دیکھ لیجئے. دنیا کے اوپر سے تاریکی کے اثرات ختم کیے اس ولایت فقیہ کی, ولی فقیہ کی حکومت نے یا نہیں کیے؟ اس انقلاب سے پہلے نائجیریا میں تاریکی تھی, شیعت کا وجود نہیں تھا. اس انقلاب کے بعد, ولی فقیہ کی حکومت کے بعد, وہاں انقلاب کی شمع روشن ہوئی, وہاں نور ولایت کی شمع روشن ہوئی. آج کروڑوں کی تعداد میں وہاں ولایت علی کے ماننے والے موجود ہیں. کس شدت کے ساتھ موجود ہیں وہ ہم نے دیکھ لیا. یوم القدس کے اوپر ہمارے یہاں لوگ ابھی بھی سوچتے ہیں کہ قدس میں جانا ہے کہ نہیں جانا, قدس میں جا کر حمایت کرنی ہے کہ نہیں کرنی. وہ لوگ کہ جو صدیوں سے علی مرتضیٰ کی ماتم گزار ہیں, وہ سوچتے ہیں مولا کی اس وصیت کے باوجود کہ جس میں مولا نے انہی دنوں میں کہا تھا کونا للظالم خصما وللمظلوم اونا, ہے میرے بیٹوں ہمیشہ ظالم کے خلاف اور مظلوم کے حامی رہنا. وہ شیعہ جو سنتے چلے آئے اس بات کو سوچتے ہیں کہ حمایت کریں نہ کریں, اس میں جائیں نہ جائیں. وہاں کے نائجیریا کے مومنین 40 سالہ شیعت ہیں ان کی بس, لیکن ان کی سمجھ میں یہ بات آ گئی, علی کا پیغام آ گیا کہ مظلوم کی حمایت تو ضروری ہے. یوم القدس کے اندر اپنی شہادتیں دیتے ہیں وہ. یوم القدس کے اندر ان کی شہادتیں ہوئیں. شیخ زقزقی کے بچے یوم القدس میں شہید ہو گئے. ایک لمحے بھر کا تأسف اور افسوس ان کے اوپر نہیں تھا. کیوں؟ ولایت علی کا تقاضا یہی ہے, ولایت علی کا راستہ یہی ہے, ولایت علی کا مطلب یہی ہے کہ مظلوم کے حامی رہنا. توجہ کیجئے گا. ولایت کا کام کیا؟ اللہ کی ولایت کیا کرتی ہے؟ اللہ کی ولایت رسول, رسول کے بعد جانشین رسول. اور جس زمانے میں زمانے کا ولی ظاہر نہیں ہوگا, اس کے بتائے ہوئے معیارات پر جو علماء فقہا ولایت رکھتے ہیں ان کے ذریعے سے آگے بڑھیں گے معاملات. آج آ کے دیکھ لیجئے اس ولی فقیہ کی حکومت نے کتنا نور دنیا میں پھیلا دیا. تعصب کی عینک کو اگر اتارا جائے تو بہت کچھ نظر آئے گا. اس حکومت کے بننے سے پہلے فلسطین تاریکی میں تھا. فلسطینیوں کو اندازہ نہیں تھا کہ ان کی قدرت کتنی ہے. وہ بےچارے پٹ رہے تھے, مار کھا رہے تھے. اس ولایت فقیہ کی حکومت کے بعد, اس کے سہارے کے بعد فلسطین آج اس جگہ پر موجود ہے کہ اسرائیل نے دیواریں بنائی ہیں. بظاہر یہ دیواریں فلسطینیوں کو باہر رکھنے کے لیے ہیں. میں کہتا ہوں یہ دیواریں اسرائیل نے اپنے گرد خود بنا لی, یعنی اپنے آپ کو قید کر لیا. کون سا اسرائیل؟ جس کا نعرہ نیل سے فرات تک کا تھا, جو نیل سے فرات تک کی بات کرتا تھا. وہ کتنا محدود ہو گیا, اپنے وجود کے بقا کے لیے اس نے دیواریں بنا دی. یہ ولایت کی حقیقت ہے یا نہیں ہے؟ لوگ تاریکی سے نکلے کہ نہیں نکلے؟ اسی ولایت کے سہارے لبنان کے مومنوں نے جنگیں جیتی ہیں, اسی ولایت کے سہارے. یہ ولایت اللہ کی جانب سے ہے, یہ ولایت امام معصوم کے بتائے ہوئے طریقوں کے مطابق ہے. ہاں, جس وقت ولی فقیہ آ کر اپنی طرف دعوت دے, وہ خود بخود اس شر سے معزول ہو جاتا ہے. جس وقت خدا کی طرف دعوت دے, ہم نے اور آپ نے دیکھا خداوند عالم مدد کرتا ہے. توجہ کیجئے گا, یہ ولایت جس کو فقہا کو اگر خدا کی طرف سے ولایت ہے, امام زمانہ کی تائید ہوتی ہے. توجہ کیجئے, چند نکات کی طرف آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں. امام زمانہ کی غیبت کبریٰ کا آغاز ہوا, اب مومنین پریشان ہیں, کیا کریں, کس کے پاس جائیں؟ کوئی نہ کوئی تو در ہونا چاہیے. امام علی کا یہ جملہ ہمیشہ ذہن میں رہا جو خوارج کو انہوں نے کہا کہ لابد للناس من امیر, یعنی کوئی ایک مرکز ہونا چاہیے, کوئی ایک جگہ ہونی چاہیے, کوئی ایک حکومت, ایک سرپرست ہونا چاہیے. لوگ آئے, شیخ مفید کا زمانہ ہے, شیخ مفید کے زمانے میں لوگ آئے اور اس کے بعد ایک فتویٰ پوچھا ان سے, کہا کہ اے شیخ فلاں علاقے میں ایک خاتون مر گئی, حاملہ عورت ہے, پریگننٹ ہے, کیا حکم ہے؟ شیخ مفید نے سوچا, اجتہاد کیا, استنباط کیا اور اس کے بعد کہا کہ اس عورت کو دفنا دیا جائے, دفنا دو. وہ لوگ چلے گئے. جب وہ لوگ چلے گئے, کچھ عرصے بعد, 3 سال 4 سال کے بعد, وہی لوگ دوبارہ واپس آئے. شیخ مفید سے ملاقات ہوئی, ساتھ میں وہ بچہ کھڑا ہوا تھا. شیخ مفید سے ان لوگوں نے کہا کہ شیخ یہ وہی بچہ ہے
جس کو آپ نے اپنا فتویٰ تبدیل کر کر جس کی جان بچا لی تھی. شیخ مفید نے کہا کون سا فتویٰ تبدیل کیا؟ کہا کہ ہم آپ کے پاس آئے تھے, ہم نے کہا تھا فلاں علاقے میں ایک عورت کا انتقال ہو گیا, وہ پریگننٹ ہے, حاملہ ہے, آپ نے فتویٰ دیا تھا اسے دفنا دو. جب ہم اور چلے گئے, آدھے راستے میں پہنچے تو ایک شخص آیا, اس نے آنے کے بعد کہا کہ مجھے شیخ مفید نے بھیجا ہے, میں قاصد ہوں شیخ مفید کا. شیخ نے اپنا فتویٰ بدل لیا. شیخ یہ کہتے ہیں کہ اس عورت کا پہلے شکم چاک کرنا, اس میں سے بچے کو نکالنا, پھر عورت کو دفنانا. ہم نے اس کا شکم چاک کیا, یہ بچہ زندہ تھا, یہ بچہ آج آپ کے سامنے موجود ہے. آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ نے اپنے فتوے کو تبدیل کیا تھا. شیخ مفید پریشان ہو گئے کہ میں نے تو ایسا نہیں کیا تھا. شیخ مفید پریشان ہوئے, میں نے ایسا نہیں کیا. اور فقط پریشانی یہ نہیں تھی, پریشانی یہ تھی کہ اگر میرے فتوے پر عمل ہو جاتا تو ایک انسان کی جان چلی جاتی. شیخ مفید نے اپنا دروازہ بند کیا, اپنے مدرسے کو تعطیل کیا, کہا آج کے بعد میں فتویٰ نہیں دوں گا, چونکہ مجھ سے اتنی بڑی غلطی ہو رہی تھی, میں ایک انسان کی جان لے رہا تھا. جو مجتہدین پر اعتراض کرتے ہیں ان کے اعتراض کا جواب ہے یہ. شیخ مفید نے بند کر دیا دروازہ, نہیں دوں گا. امام زمانہ کا خط شیخ کے پاس آیا. شیخ مفید اس عظیم انسان کا نام ہے کہ جس کے پاس امام زمانہ کے چند خطوط ہیں. ان خطوط میں کچھ جگہوں پر امام زمانہ نے شیخ مفید کو اپنا بھائی قرار دیا ہے, فقیہ کہا ہے امام زمانہ نے. اس کے بعد امام زمانہ نے اس ایک خط کے ایک جملے میں لکھا کہ اے شیخ, علیکم الافتاء, تمہارا کام فتویٰ دینا ہے, علینا الاصلاح, ہمارا کام اصلاح کرنا ہے, فتویٰ تم دو. اگر اس فتوے میں غلطی ہوئی اصلاح کرنے کے لیے بیٹھے, کیوں اس کو سوچئے گا, اس لیے کہ شیخ مفید اپنا کام نہیں کر رہے, شیخ مفید نیابت امام کر رہے ہیں. حقیقت میں ہدایت اور رہنمائی کس کے ذمے ہیں؟ امام زمانہ کے ذمے. حقیقی طور پر ولی کون ہے؟ امام زمانہ ہے. اب اگر کوئی شخص ان کی نمائندگی میں کام کرے, اپنی سمجھ بوجھ کے مطابق کام کرے اور اس سے غلطی ہو رہی ہو تو کس کی ذمہ داری ہے اس کی اصلاح کرنا؟ امام زمانہ کی ہے. اب اگر امام زمانہ نے شیخ مفید کو لکھ کر دیا علیکم الافتاء وعلینا الاصلاح, تمہارا کام فتویٰ دینا, ہمارا کام اصلاح کرنا ہے, تو عزیزو یہ معاملہ شیخ مفید تک رکے گا نہیں. جس جس وقت میں جب بھی کوئی نیابت امام میں آگے بڑھے گا اخلاص کے ساتھ, اس بتائے ہوئے معیار کے مطابق, تو زمانے کے امام کی مدد اس کے شامل حال ہوگی. زمانے کے امام کی مدد شامل حال ہوگی, چونکہ امام کا کام کر رہا ہے یہ شخص. ولایت فقیہ امام خمینی نے امامت کے مقابلے میں کوئی نیا چیپٹر نہیں کھولا. ولایت فقیہ یعنی زمانے غیبت کبریٰ میں امام کے معصوم کی جگہ پر کام کرنا, اس کام کو انجام دینا جو امام کے ذمہ ہے جتنا توانائی ہو سکتی ہے. اور اسی لیے آپ آج دیکھ لیجئے, میں نے عرض کیا اللہ کی ولایت کا کام کیا تھا, تاریکیوں سے نکالتی اللہ کی ولایت. یہ جو انقلاب آیا اس نے کتنی تاریکیوں کو برطرف کر دیا. خود ایران کی مثال لے لیجئے, ایران انقلاب سے پہلے, اس ولی فقیہ کی حکومت سے پہلے یورپ کے عیاش لوگوں کا دہکدہ تھا. یورپ کے عیاش لوگ یہاں عیاشی کرنے آتے تھے, شیراز, اصفہان, تہران, بڑے بڑے شراب خانے, بڑے بڑے قمار خانے, بڑے بڑے فساد کے مرکز یہاں موجود تھے. یورپ سے لوگ تفریح کرنے, عیاشی کرنے آتے تھے. یہ تاریکی میں تھے, یہ ظلمتوں میں تھے, انہیں اپنی ویلیو کا اندازہ نہیں تھا, انہیں نہیں معلوم تھا, ان ایرانیوں کو, زمانے کے لوگوں کو نہیں معلوم تھا کہ ان کی پشت کے اندر محسن حججی جیسے نوجوان پرورش پا رہے ہیں. انہیں اندازہ نہیں تھا کہ ان کے پشت میں شہید با ہمت و باکری جیسے نوجوان ہیں. یہ تاریکی میں تھے, ظلمت میں تھے. امام خمینی نے آ کے بیدار کیا کہ تم کدھر ظلمت میں زندگی گزار رہے ہو, تم اپنے آپ کو پہچانو. یہ امام خمینی کی اس ولی فقیہ کی ولایت کے ذریعے اس تاریکی سے باہر نکلے. جب اس تاریکی سے باہر نکلے تو آج دنیا کے اندر باشرف ترین قوم بن کے کھڑے ہوئے ہیں. آج دنیا ان کا مقابلہ نہیں کر پاتی, دنیا انہیں آنکھیں نہیں دکھا پاتی. آپ نے دیکھا ہر محاذ پہ کامیابی. یہ کامیابی کسی فرد واحد کی نہیں ہے, اس مکتب کی ہے, یہ کامیابی اس نظام کی ہے, یہ کامیابی اس نظام ولایت فقیہ کی ہے, کہ جو نظام ولایت امامت کے سائے میں ہے. عزیز, اس کو سمجھنے کی کوشش کیجئے گا. نوجوانوں سے عرض کر رہا ہوں, دھوکوں میں مت آنا خدا کے لیے. امام علی کی ولایت کا نام لے کے لوگ ولایت سے دور کرتے ہیں. ہاں, ولایت کا حق امام علی کا ہے, مگر دوران غیبت کبریٰ کوئی سسٹم بتاؤ پھر کون سا ہو سکتا ہے. وہ سسٹم امام خمینی نے دیا ہے, یہ ہے, موجود تھا, امام خمینی نے کتابوں سے باہر نکال دیا. بس یہ ولایت ہے. اس ولایت کے تحت جب دنیا آگے بڑھی, آپ دیکھیے ترقی ہوئی ہے,
دنیا کے اندر ترقی حاصل کی، شیعت کا گراف کہاں چلا گیا؟ یہ جو داعش کی جنگ لڑی گئی، معمولی ہے یہ جنگ؟ دنیا کے تمام نجس افراد ایک جگہ پہ جمع ہو گئے، دنیا کا پیسہ، اسرائیل کا پیسہ، سعودیہ کا پیسہ، تمام دنیا کے دشمنان اہل بیت و دشمن انسانیت کی طاقتیں جمع ہو گئیں. مقابلہ کون سی طاقت نے کیا؟ اسی نظام ولایت کی طاقت نے کیا. وہ لوگ کہ جو جناب سیدہ زینب کے حرم سے چند کلومیٹر کے فاصلے پر تھے، جب اس داعش کی جنگ کو اٹھا کر اگر پڑھا جائے، کربلا سے 30 کلومیٹر کے فاصلے پر داعش کا لشکر موجود تھا. 30 کلومیٹر، 30 کلومیٹر بہت زیادہ نہیں ہوتا، یہاں سے وادی حسین شاید 30 کلومیٹر بنتی ہے. 30 کلومیٹر کے فاصلے پہ داعش کا لشکر موجود تھا. عزیزوں، کون سا نظام آگے بڑھا؟ کون سی ولایت والے لوگ آگے بڑھے؟ کن لوگوں نے کام کیا؟ کس کے فتوے پر؟ کن مجتہدین کے کہنے پر؟ جن مجتہدین کے پاس ولایت ہے، لوگوں نے ان کی بات پر عمل کیا. دنیا نے آج دیکھا عزت، جس طاقت کے پیچھے پوری شیطانی طاقتیں تھیں، یعنی شیطانی نظام تھا. اولیاء طاغوت جن کے ساتھ تھے، ہم نے دیکھا کہ ان کو بدترین شکست کا سامنا کرنا پڑا، عراق سے نکلنا پڑا، محدود علاقہ رہ گیا ان کے پاس. عزیزوں، یہ ولایت کی طاقت ہے. آخری نقطہ عرض کروں، زحمت تمام کروں، مصائب کی طرف آ جاؤں. یہ جو ولایت کی طاقت خدا وند عالم نے ہمارے سامنے رکھی، یہ ولایت فقی کے ذریعے سے ہم متوجہ ہوئے کہ اگر ایک مجتہد عادل کی ولایت پر عمل کر کے دنیا کے اندر اتنی طاقت حاصل کی جا سکتی ہے کہ ظالم کچھ نہیں کر سکتا، تو جب امام عادل منصوص من اللہ آ کر اپنی ولایت کا اجرا کرے گا تو دنیا کہاں جائے گی؟ تو پھر دنیا کہاں جائے گی؟ یہ خدا نے ہمارے اوپر حجت تمام کی ہے کہ اس بات سے باہر نکلو کہ کچھ نہیں ہو سکتا، اس بات سے باہر نکلو، ایک فقیہ عادل کی ولایت میں تم نے یہ عزت حاصل کی، ایک ولی فقیہ کی عدالت کے ساتھ، حمایت کے ساتھ اس کی ولایت میں عمل کرتے ہوئے تم یہاں پہنچے کہ دنیا میں آج باشرف ترین قوم بن کر کھڑے ہوئے ہو. عزیزوں، یہ ولایت، خدا کی ولایت کس طرح اعمال ہوتی؟ اللہ ہو ولی، اللہ ولی ہے، مگر اس کی ولایت کیسے؟ انبیاء کے ذریعے سے، اوصیاء کے ذریعے سے. جس زمانے میں وصی اور جس زمانے میں نبی نہیں ہوگا، اس زمانے میں وصی نبی ہوگا، اور جب وصی نبی نہیں ہوگا تو کون ہوگا؟ جن کو معیارات دے کر بیان کیا گیا. امام زمانہ نے بیان کیا تھا کہ وہ عمل حوادث الحاقیہ، حوادث الواقعہ فرج اولا فیہ روات حدیثنا، جب تمہارے پر مشکلات آئیں تو دیکھو ان لوگوں کی طرف جو ہمارے علم رکھتے ہیں، ہمارے مکتب سے وابستہ ہیں، فقہ کو جانتے ہیں، ان کی طرف آنا، وہ تمہارے لیے حجت ہیں، ہم ان کے اوپر حجت ہیں، ہم ان کے اوپر حجت ہیں. یہ نظام ہے، اتنا خوبصورت نظام ہے عزیزوں، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. یہ نقطہ اس لیے آپ کے سامنے آخری مجلس میں بیان کیا کہ دنیا کے تشیع آج اس نظام کے ذریعے سے وابستہ ہو گئی ہے. تشیع پوری دنیا کے اس نظام کے تحت آگے بڑھ رہی ہے. آپ کسی بھی جگہ چلے جائیں، آپ کو وہاں کے شیعہ اس نظام کے تحت آگے بڑھتے ہوئے نظر آئیں گے. تھوڑا سا ہمارے یہاں کمی رہ گئی ہے. وہ کمی اس لیے رہ گئی ہے کہ ہمارے یہاں باقاعدہ اس چیز کو نشانہ بنایا جاتا ہے، باقاعدہ ممبروں پہ اس کی مخالفت کی جاتی ہے، باقاعدہ ممبروں سے اس کو تضحیک کا، اس کا مذاق اڑایا جاتا ہے. اس کو سمجھیے گا انشاءاللہ، اس کی تفصیل پھر کبھی آپ کے سامنے بیان ہوگی. بس عزیزو، آج کی رات ولایت کی رات ہے، آج کی رات زمانے کے ولی کی طرف پلٹنے کی رات ہے. کون سا زمانے کا ولی؟ امام زمانہ ہے. آج کی رات اپنے زمانے کے امام کی خدمت میں آنے کی رات ہے، وہ امام زمانہ کے جن تک اللہ کے احکام آتے ہیں. عزیزوں، آج کی رات امام زمانہ کی بارگاہ میں جائیں گے، مگر کیسے جائیں گے؟ خالی دامن نہیں جائیں گے، خالی ہاتھ نہیں جائیں گے. آج ہمارے پاس امام زمانہ کی بارگاہ میں جانے کے لیے، خود خدا کی بارگاہ میں جانے کے لیے علی مرتضیٰ کا دامن موجود. علی مرتضیٰ کے ذریعے سے جائیں گے، خود علی مرتضیٰ کے ان بچوں کے ذریعے سے جائیں گے کہ جو آج کی رات میں تڑپ رہے ہوں گے. کوفہ کا منظر عجیب ہوگا آج کی رات، آج کی رات بہت عجیب ہے. کوفے کے یتیم بچے علی کے دروازے پر کھڑے ہوئے ہیں، وہ مولا متقیان کے جنہوں نے اپنی وصیت لکھوائی امام حسن کو، وصیت کی ان 2 دنوں کے اندر جو تفصیلی وصیت ہے کہ جس کا پہلا جملہ تھا اوصیکما بتقوی اللہ، اے میرے بچوں یعنی حسن و حسین تمہیں تقوی الہی کی طرف وصیت کرتا ہوں. دیکھو دنیا کی طرف مائل نہ ہو جانا، اگر یہ دنیا تمہاری طرف مائل بھی ہو تو. اس کے بعد امام نے وصیت کی، اس وصیت کے بعد پھر ان ٹکڑوں پر آئے اور وہ ایک عمومی وصیت امام نے کی کہ میری یہ وصیت تم تک بھی ہے اور جس تک میری یہ وصیت پہنچے، کتاب پہنچے، اس تک یہ وصیت ہے. اے میرے بچوں، واللہ اللہ فی الایتام، اللہ تمہیں وصیت کرتا ہوں یتیموں کے معاملے میں،
دیکھو یتیموں کے معاملے میں بہت دقت کرنا, ایسا نہ ہو تمہارے سامنے کسی یتیم کا حق ضائع ہو رہا ہو اور تم کچھ نہ بولو. واللہ اللہ فی الجیران, پڑوسیوں کے بارے میں تمہیں علی وصیت کر کے جا رہے ہیں. واللہ اللہ فی القرآن, قرآن کے بارے میں علی وصیت کر کے جا رہے ہیں. واللہ اللہ فی الصلاۃ, علی تمہیں نماز کے بارے میں وصیت کر رہے ہیں. علی نے وصیتیں کی عزیزوں, یہ وصیتیں تمام ہوئیں. بہرحال وہ وقت آتا ہے کہ جب مولا متقیان کے گھر کے باہر لوگ ہوتے ہیں, امام سے ملاقات ممکن نہیں ہوتی, امام پر غش پہ غش آتا ہے. عزیزوں بیان کیا گیا کہ ہمارا جو بھی امام ہے, ہر امام کو یا تلوار کے ذریعے سے شہید کیا گیا یا زہر کے ذریعے سے. علی وہ مظلوم امام ہے کہ جس کی شہادت ان دونوں طریقوں سے ہوئی. جو تلوار علی مرتضیٰ کے سر پہ ماری گئی تھی اس کو زہر میں ڈبویا گیا تھا. تلوار کے وار نے علی کا سر شکافتہ کیا تھا, زہر پورے جسم میں پھیل گیا تھا. طبیب آتا ہے, آنے کے بعد دیکھتا ہے کہ تلوار کا وار اتنا عمیق ہے اور زہر کا اثر اتنا زیادہ ہے کہ بچنے کی کوئی امید نہیں ہے. علی سے کہو وصیتیں کر لیں. عزیز اب تصور کیجئے گا اس وقت کیا منظر ہوگا گھر بیت علی کا, اس وقت کیا عالم ہوگا جب گھر کا کوئی بڑا سرپرست جا رہا ہوتا ہے تو بچوں کی کیا کیفیت ہوتی ہے. بچے خود کتنے ہی بڑے کیوں نہ ہو, لیکن بہرحال باپ یا ماں اگر بستر پر ہوں, آخری وقت ہو تو کیسے بچے تڑپتے ہیں. اور باپ بھی علی جیسا ہو اور اولاد بھی حسن و حسین جیسی ہو, اولاد جناب زینب جیسی ہو. اولاد میں ایک نام اور ہے عباس علمدار کا. عزیزوں خدا جانے کیا کیا وصیتیں ہوئی ہوں گی, کیا کیا وصیتیں کی گئیں. سب کو کہا گیا کہ گھر چلے جاؤ. اسبق ابن نباتا کہتا ہے کہ میں وہیں بیٹھا رہا. مولا حسن باہر آئے, دیکھتے ہیں کہ میں نہیں گیا. کہا اسبق میرے بابا نے کہا تھا سب سے کہو چلے جائیں, تم کیوں نہیں گئے؟ کہا مولا میرے قدموں میں جانے کی طاقت نہیں تھی, مولا ایک مرتبہ میں اپنے مولا کو پھر دیکھنا چاہتا ہوں. اسبق نے جب اصرار کیا, امام حسن اس کو اپنے ساتھ لے کر آئے. اسبق کہتا ہے زیارت کرنے کے بعد جب باہر نکلا, لوگوں نے پوچھا اسبق مولا کو دیکھ کر آئے ہو, کیسی کیفیت ہے؟ اسبق کہتے ہیں کہ میں جب علی کے چہرے پہ نگاہ ڈالی تو میں دیکھا کہ علی کے چہرے پہ ایک زرد پٹی بندی ہوئی تھی, لیکن قسم بخدا میں تشخیص نہیں دے پایا کہ اس پٹی کا رنگ زیادہ زرد تھا یا علی کے چہرے کا رنگ زیادہ زرد تھا. علی مرتضیٰ کے چہرے کی یہ کیفیت تھی. اجرکم اللہ. عزیز اس کے بعد بیان کیا گیا, حبیب ابن عمر سے بیان کیا گیا کہ میں بھی اسی اثنا میں پہنچا. ایک مرتبہ میں نے دیکھا کہ امام علی کے پاس, امام علی کے صحن میں موجود ہوا. امام علی کی بیٹیاں رو رہی تھیں, ان کے رونے کو دیکھ کر مجھے بھی رونا آ گیا. جب میں رویا مولا کو غش سے افاقہ ہوا. مولا نے کہا یہ کیوں رو رہے ہیں, بلا کر لاؤ. جناب ام کلثوم کو بلایا گیا. جناب ام کلثوم نے کہا بابا آپ کی کیفیت دیکھ کے روتی ہوں. جناب ام کلثوم سے امام علی نے کہا ہے میری بیٹی جو میں دیکھ رہا ہوں اگر تم وہ دیکھو گی تو رونا چھوڑ دو گی. پوچھنے والوں نے پوچھا مولا آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ کہا کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ آسمان پر ملائکہ کی صفیں تیار ہو گئی ہیں, میں دیکھ رہا ہوں فرشتوں کی صفیں تیار ہو گئی ہیں, میرا استقبال کرنے کے لیے سب کھڑے ہو گئے ہیں. کہتے میں دیکھ رہا ہوں رسول اللہ میرے پہلو میں آ گئے ہیں, مجھ سے آ کر کہتے ہیں علی چلنے کا وقت آ گیا ہے. ہاں میں یہ جو دیکھ رہا ہوں اگر تم دیکھو تو تمہیں صبر آ جائے گا. اجرکم اللہ. وہ مرحلہ بھی آتا ہے عزیزوں. ابھی ابن عمر کہتا ہے میں اٹھ کر جاتا ہوں تو تھوڑی ہی دیر بعد گھر سے بلند آواز سے شیون کی بکا کی آواز آتی ہے. میں سمجھ جاتا ہوں علی اس دنیا سے چلے گئے, علی اس دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں. اے عزیزوں وہ مرحلہ بھی آتا ہے کہ مولا متقیان کے یتیم بچے ہیں. اب تصور کیجئے گا بچیوں کو باپ سے کتنی محبت ہوتی ہے. یقیناً جناب زینب روتی ہوں گی, مگر دل کچھ کہتا ہے. دل کہتا ہے کہ شاید اس موقع پر سہارا دینے کے لیے ام البنین کھڑی ہوئی ہوں کہ زینب گھبرانا نہیں, ارے بابا اس دنیا سے گئے ہیں تو مجھ جیسی کنیز موجود ہے. ایسا ہی ہوتا ہے نا عزیزوں, جب گھر سے باپ جاتا ہے بچیاں روتی ہیں تو عزیز آگے بڑھ کے اپنے سینے سے لگا لیتے ہیں. زینب رو
کوئی ہوں گی، بھائی حسن آگے بڑے ہوں گے، بھیا حسین آگے بڑے ہوں گے، اپنے سینے سے بہنوں کو لگا لیا ہوگا، کہا ہوگا بہن رونا نہیں، تمہارے بھائی موجود ہیں، اجرکم علی اللہ۔ اسی موقع پہ ذہن کربلا چلا جاتا ہے کہ جہاں ایک بچی ہے، ارے اس کا بابا بے سر کے لاشا ہے، اس کے باپ کی لاش پامال ہو گئی، وہ بچی رونا چاہتی ہے مگر کوئی اسے آگے بڑھ کے سینے سے نہیں لگا سکتا، سینے سے لگانے والے موجود ہیں، ارے پھوپھی موجود ہے مگر سینے سے لگائے تو کیسے لگائے، پھوپھی کے ہاتھ تو پسے پشت باندھ دیے گئے ہیں، ارے بھائی موجود ہے مگر بھائی اپنی بہن کو سینے سے لگائے تو کیسے لگائے، ہاتھوں میں ہتھکڑیاں ڈال دی گئی ہیں، گلے میں توک پہنا دیا گیا۔ اجرکم علی اللہ، مولا متقیان کا جنازہ تیار ہوا۔ معصوم کی روایت کے مطابق امام علی نے وصیت کی تھی، بچوں میرے جنازے کو پیچھے سے اٹھانا، آگے سے جنازہ خود بلند ہوگا۔ امام حسین و حسن نے جنازے کو اٹھایا، اللہ اللہ وہ منظر ہوگا، شاید سید سجاد ادھر ہی کہیں موجود ہوں، اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہوں گے کہ عالم غربت ہے، رات کی تاریکی ہے، مگر دادا کا جنازہ اٹھا، دادا کے جنازے میں شرکت کرنے والے خدا جانے کون کون تھے۔ علی کا جنازہ اٹھتا ہے، قبرستان کی طرف آتا ہے، قبر میں علی مرتضیٰ کو رکھا جاتا ہے، امام حسن و امام حسین دفنا کر پلٹتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ نابینا شخص بیٹھ کے رو رہا ہے، پوچھتے ہیں رونے والے تو کیوں روتا ہے، کہتا ہے 3 دن ہو گئے میرا دوست نہیں آیا، 3 دن سے میرا مہمان مجھے مہمان بنانے والا نہیں آیا، پوچھتے ہیں آنے والا کون تھا، کہتا میں نے بہت نام پوچھا، کبھی اس نے اپنا نام نہیں بتایا، فقط پلٹ کر اتنا کہتا تھا، ایک مسکین دوسرے مسکین کے پاس بیٹھ گیا، ایک فقیر دوسرے فقیر کے پاس بیٹھ گیا، آج 3 دن ہوئے مجھے کھانا نہیں ملا، اس نے مجھے اپنے ہاتھوں سے کھانا نہیں کھلایا۔ امام حضرت سمجھ جاتے، کہتے ہیں اے شخص اس کا بھی انتظار نہ کرنا، ارے میرا بابا علی تھا، وہ اس دنیا سے چلا گیا، اس نے اتنا سنا، کہتے ہیں مجھے اپنے بابا کی قبر پہ لے چلو، بابا کی قبر پہ لے چلو۔ امام حسن اس کو امام علی کی قبر پہ لاتے ہیں، قبر پہ اپنے آپ کو گراتا ہے، کہتا ہے اے میرے مہربان امام، آپ کے بعد اب اس دنیا میں جی کر کیا کروں گا، میں کہوں گا اے شخص تو نے اپنی جان دے دی، علی اس دنیا سے چلے گئے، مگر سید سجاد کا امتحان کتنا کڑا ہے، ارے اپنے بابا کی شہادت کے بعد اپنی بے ردا پھپھیوں کے ساتھ کوفہ و شام کا باغ۔ سَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ۔ بارِ الٰہی اس توسل کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، پالنے والے تیری رحمت کا واسطہ، جو پریشان حال ہیں سب کی پریشانیاں دور فرما، جو مقروض ہیں ان کے قرضوں کو ادا فرما، جو بے اولاد ہیں انہیں اولاد عنایت فرما، جہاں کہیں اسلامی تحریکیں چل رہی ہیں تمام اسلامی تحریکوں کو کامیابی سے ہمکنار فرما، جہاں کہیں مومنین مجاہدین مقدس مقامات کی حفاظت کر رہے ہیں مخصوصاً سیدہ زینب کے حرم کے محافظ، ان کی حفاظت فرما، اسراء میں ہونے والے زخمیوں کو شفا اور شہداء کو حضرت عباس کے ساتھ محشور فرما۔ آج کی شب قدر میں ہمیں اپنی بھی قدر اور اپنے مکتب کی قدر کرنے کی توفیق عنایت فرما۔ آج کی اس رات میں تجھے علی مرتضیٰ کا واسطہ، ہمیں امام زمانہ کی خصوصی دعاؤں میں شامل فرما دینا۔ خدائے تری رحمت کا واسطہ تمام مراجع اعظام رہبر معظم سید حسن نصر اللہ کو صحت سلامتی طول عمر عنایت فرما، اپنی آخری حجت کے ظہور میں تعجیل فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔